Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen wa salatu wa salamu ala khayri khalqihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazana idha shita sahla. اللهم علمني ما ينفعني وانفعني بما علمتني ورب زدني علما. محترم سامعین کرام، دوستو، ساتھیو، بزرگو، نوجوانوں، بچوں اور خواتین اسلام، آج کی یہ جو کانفرنس ہے اس کا بنیادی نقطہ یا اس کی سینٹرل تھیم کیا ہے کہ اسلام اور انسانی حقوق، یعنی اسلام نے انسانوں کو الگ الگ حیثیتوں سے حقوق کیا دیئے ہیں، اس میں سے ایک اہم حق، ایک اہم مرکزی نقطہ یہ ہے کہ اسلام نے مزدوروں کو حقوق کیا دیئے ہیں. کیونکہ آج دنیا صنعتی دنیا ہے، کاروبار کی دنیا ہے، نوکری کی دنیا ہے، آج انسانوں کہ حقوق میں سے مزدوروں کے حقوق کے تعلق سے آواز اٹھائی جاتی ہے. آج ہمارے پاس مزدوروں کی یونینز ہیں، مزدوروں کی تنظیمیں ہیں، ان کے حقوق سے باتیں کی جاتی ہیں، اور ہم جو ہے آج لیبر ڈے مناتے ہیں، مزدوروں کا دن مناتے ہیں. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ جو حقوق جن کی آج دنیا بات کر رہی ہے، کیا یہ کوئی نئے حقوق ہیں جو اسلام نے ان کو نہیں دیے ہیں؟ کیا اسلام میں ایسا نظام نہیں ہے جو تمام انسانوں کو ان کے بہترین، ان کے بنیادی حقوق دے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اسلام نے آج سے صدیوں پہلے، 1400 سال پہلے مزدوروں کو وہ تمام حقوق دیے ہیں. آج دنیا جن کا ڈھنڈورا پیٹتی ہے، دنیا جن کے لیے عالمی دن منا رہی ہے، جن کے حقوق دینے کا دنیا دعویٰ کر رہی ہے. میں چند باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا، وقت ہمارے پاس کم ہے، لیکن چند باتیں بنیادی طور پر میں آپ کے سامنے رکھوں گا. دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک چیز ہمارے ذہن میں یہ ہونی چاہیے کہ اگر آپ کسی انسان کو کوئی حق دے رہے ہیں تو پہلے اس کو اس بات کا احساس دلائیے کہ اس کی جو ذمہ داری ہے، اس کے ذمہ جو کام ہے، اس کی دنیا میں جو حیثیت ہے، کسی سماج میں، سوسائٹی میں جو اس کی حیثیت ہے، وہ ایک اہم حیثیت ہے، اس کا مقام اعلیٰ ہے. اس کو آپ وہ مقدس مقام دیجئے، اس جس مقام کا وہ حقدار ہے وہ مقام اس کو دیجئے. اس کے لیے اسلام نے یہ کیا ہے کہ مزدوروں کی اہمیت لوگوں کے سامنے بیان کی ہے، حلال کمائی کی اہمیت لوگوں کے سامنے بیان کی ہے، اپنے ہاتھ سے کمائی کرنے کی اہمیت لوگوں کے سامنے بیان کی ہے. اس تعلق سے چند باتیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا. یہ بنیادی پہلا نقطہ یہ ہے. دیکھیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح بخاری کی حدیث ہے، بہت مشہور حدیث ہے، کہ آپ نے فرمایا کہ انبیاء کرام میں سے ہر نبی نے بکریاں چرائی ہیں. صحابہ کرام نے عرض کیا کہ کیا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے بھی بکری چرائی ہے؟ تو آپ نے کہا کہ ہاں، میں نے بھی قریش کی بکریاں چند قیراتوں کی عوض میں نے چرائی ہیں. یعنی اشارہ کیا کرنا ہے، دیکھیے بہت بڑی بات ہے کہ اگر آپ مزدوروں کو عزت دینا چاہتے ہیں، مزدوری کو عزت دینا چاہتے ہیں، تو آپ لوگوں کو یہ بتائیں گے کہ وہ کام جو محنت سے کیا جاتا ہے، جس میں جائز پیسے ملتے ہیں، اس کی عظمت ہے، اس کام کی عظمت ہے، آپ کی معاشرے میں عزت ہے، آپ کی معاشرے میں عظمت ہے. آپ اگرچہ پیسہ آپ کے پاس زیادہ نہ ہو، اگرچہ آپ کے پاس دولت کم ہو، آپ کسی کے یہاں نوکری کرتے ہو، لیکن اگر آپ حلال کمائی کرنے والے ہیں تو آپ کی عزت ہے، کیونکہ نبی نے مزدوری کی ہے، کیونکہ انبیاء کرام نے مزدوری کی ہے. تو اگر میں مزدور ہوں تو مجھے سر جھکانے کی ضرورت نہیں ہے، ذلت محسوس کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ میرے مقتدا، میرے پیشوا نے مزدوری کی ہے. تو یہ ان کا سر فخر سے بلند کرنا، یہ مزدوروں کے حقوق کا پہلا ایک پوائنٹ ہے، پہلا حصہ ہے. اور بھی چند حدیثیں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ ایک حدیث ہے، صحیح حدیث ہے، میں تفصیلات میں نہیں جاؤں گا، صحیح حدیث ہے کہ ایک دفعہ صحابہ کرام نے ایک نوجوان کو دیکھا کہ وہ بڑی تیزی سے اپنے کام کے لیے جا رہا ہے. تو صحابہ کرام کے دل میں خیال آیا، انہوں نے یہ کہا، حدیث کے لفظ ہے، شابن قویین، کہ نوجوان ہے، طاقت والا ہے،
اپنے کسی دنیاوی کام کے لیے تیزی سے سرپٹ جا رہا ہے تو صحابہ کرام نے کہا کہ لو کان ھذا فی سبیل اللہ, یہ جو دنیا کمانے کے لیے محنت کر رہا ہے, جو مزدوری کے لیے محنت کر رہا ہے, کاش یہ محنت اللہ کی راہ میں ہوتی, کاش یہ محنت اللہ کی راہ میں ہوتی. یہ ابتدائی خیال صحابہ کرام کے ذہن میں پیدا ہوا. تو نبی نے کیا کہا, یہ ہے مزدور کی اہمیت, کام کی عظمت. نبی نے کہا لا تقولوا ھذا, ایسا مت کہو, ہو سکتا ہے کہ یہ آدمی مزدوری کے لیے, کام کے لیے نکلا ہو تاکہ اپنے چھوٹے بچوں کو, ننھے منھے بچوں کو پال سکے, ان پر خرچ کر سکے. فہوا فی سبیل اللہ, اگر ایسا ہے تو وہ اللہ کی راہ میں کام کر رہا ہے. اگر ایسا ہے کہ اپنے بچوں کو حلال کمائی کھلانے کے لیے وہ محنت کرتا ہے, دوڑتا ہے, تو ایسی صورت میں وہ اللہ کی راہ میں ہے. آگے آپ نے فرمایا کہ اگر وہ نکلا ہے تاکہ اپنے بوڑھے ماں باپ کا خرچہ سنبھالے, بوڑھے ماں باپ کو کھلائے پلائے, انہیں پہنائے, فہوا فی سبیل اللہ, تو وہ اللہ کی راہ میں ہے. اللہ کی راہ میں کام کرنے سے کم اس کا اجر نہیں ہے. آگے آپ نے فرمایا اگر وہ نکلا ہے تاکہ وہ کمائے اور اپنے آپ کو لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے بچائے, اگر وہ اس لیے نکلا ہے تاکہ کمائے, مزدوری کرے, کوئی نوکری کرے, کوئی پیشہ کرے, کہیں وہ موچی ہے, کہیں وہ درزی ہے, کسی بھی, کہیں وہ نائی ہے, دنیا کا کوئی بھی جائز کام کرنے والا ہے, تو آپ نے فرمایا کہ اگر وہ اس لیے نکلتا ہے تاکہ اپنے آپ کو ذلت سے بچائے, لوگوں کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے بچائے, فہو فی سبیل اللہ, تو ایسا کام کرنے والا اللہ کی راہ میں, اللہ کی راہ میں کام کرنے والا ہے. تو یہ ہے مزدور کی عظمت. اگر آپ کو مزدوروں کے حقوق کی بات کرنی ہے, پہلے ان کو ان کے سماج میں مقام دیجئے, عزت دیجئے, حلال کمائی. آج ہم دولت کی پوجا کرتے ہیں, آج ہم دولت مند کو عزت دیتے ہیں, جبکہ ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ حلال کمائی کس کی ہے, عزت اس کو دی جائے, عظمت اس کی ہونی چاہیے جو حلال کمائی کرتا ہے. آگے آپ نے اسی حدیث میں فرمایا کہ اگر وہ کام کے لیے اس لیے نکلا ہے تاکہ ریاکاری کرے, تاکہ دولت کی نمائش کرے, پیسہ کمائے, لوگوں کو دکھائے, مفاخرتن لوگوں کے سامنے فخر کرے, فہوا فی سبیل الشیطان, تو ایسی کمائی, ایسا کمائی کرنے والا شیطان کے راستے میں, ایسی کوئی بھی کمائی شیطان کی کمائی ہے. تو اس لیے جو ہے, اسی طرح اس موضوع کی ایک تیسری حدیث میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, صحیح بخاری کی حدیث ہے کہ آپ نے فرمایا کہ کسی بھی آدمی نے اپنی ہاتھ کی کمائی سے بہتر کچھ نہیں کھایا ہے. جو آدمی ہاتھ کی کمائی سے کھاتا ہے, محنت سے, کسی پیشے سے, کسی حرفت سے, کسی صنعت سے, کسی جائز کمائی سے کھاتا ہے, گویا کہ وہ سب سے بہترین جو ہے کمانے والا, سب سے بہترین کھانے والا ہے. تو ہمیں پہلا نقطہ تو یہ ہے کہ ہم مزدوروں کے مقام کو اونچا کریں. اگر کوئی حلال کمائی کرنے والا ہے تو ہمیں ذلت سے سر جھکانے کی ضرورت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے کوئی بھی ذریعہ کمائی کا رکھا ہے تو ہمارے لیے فخر کا باعث ہے. اس تعلق سے ایک پوائنٹ یہ بھی ہے, چھوٹی سی بات یہ ہے کہ ابن الجوزی رحمہ اللہ نے اپنی مشہور کتاب تلبیس ابلیس میں صحابہ کرام کا ذکر کیا ہے جو الگ الگ پیشے میں مشغول تھے. انہوں نے ذکر کیا کہ طلحہ بن عبیداللہ, زبیر بن عوام, عمر بن عاص, یہ موچی تھے. ذکر کیا کہ خباب بن ارد جو ہے یہ لوہار تھے. ذکر کیا کہ سعد بن ابی وقاص تیر بنانے والے تھے. اسی طرح عثمان بن طلحہ درزی تھے. اس کے علاوہ بہت سارے صحابہ کرام تھے جو الگ الگ کاموں میں, الگ الگ پیشے میں لگے ہوئے تھے, اپنے مقام, اپنے سماج میں باعزت تھے, باعظمت تھے, کیونکہ حلال کمائی کھاتے تھے. ایک دوسرا, اب یہ پہلا پوائنٹ ختم ہوا. ایک دوسری بات جو مجھے آپ سے کہنی ہے کہ آج دنیا مزدوروں کے حقوق کے تعلق سے بہت باتیں کرتی ہے اور لیکن اندازہ, طریقہ غلط ہے, یا شاید میں یہ کہوں کہ نیتیں غلط ہیں. آج جو بھی عالمی تنظیمیں یا مقامی تنظیمیں یا الگ الگ جو ہے غیر سرکاری تنظیمیں جو کام کرتی ہیں کہ وہ جو کر رہی ہیں جو اسلام کے نقطہ نظر سے مختلف ہے, وہ یہ کہ وہ مزدوروں کو مالکان کے خلاف بھڑکاتی ہیں کہ اپنے حقوق کا مطالبہ کرو. مزدوروں کے لیے تنظیم بنائی جاتی ہے جو مالکان سے لڑتی ہے اور بات کورٹ کچہری تک پہنچتی ہے, مار پیٹ تک پہنچتی ہے. اس کے برعکس کچھ تنظیمیں کچھ ایسی اٹھتی ہیں جو مالکان کی تنظیم بناتی ہیں, مالکوں کی, کارخانہ داروں کی, فیکٹریوں کے مالک کی تنظیم بناتی ہے اور آپس میں کلیش کا, ٹکراؤ کا ماحول پیدا ہوتا ہے. نقطے کی بات ہے کہ یہی صورت دنیا نے تمام لوگوں کے حقوق میں اپنائی ہے کہ وہ بیوی سے شوہر کو ٹکراتے ہیں,
وہ عورتوں کے حقوق کی گہار لگاتے ہیں، عورتوں کے حقوق کی باتیں کرتے ہیں، اور عورت کو ہمیشہ شوہر سے لڑنے والا بناتے ہیں کہ اپنے حقوق کا مطالبہ کرو، جاؤ کیس کرو، لڑو، اور شوہر کی اس کے برعکس بھڑکاتے ہیں۔ ہر معاملے میں یہی ہے کہ ایک طبقے کو، یعنی سماج کے ایک طبقے کو دوسرے طبقے سے لڑایا جاتا ہے۔ یہ دنیاوی نقطہ نظر ہے، دنیا کے سوچنے کا انداز ہے، دنیا کے حقوق دینے کا انداز یہ ہے، لیکن اسلام کا انداز جدا گانا ہے۔ اسلام بیوی کو اپنے حقوق بتاتا ہے کہ اسے کیا کرنا ہے، شوہر کو اپنے حقوق بتاتا ہے اسے کیا کرنا ہے، مزدور کو اپنے حقوق اور واجبات بتاتا ہے کہ اسے کیا کرنا ہے، مالک کو اس کے واجبات بتاتا ہے کہ مزدور کے تعلق سے اسے کیا کرنا ہے، بیٹے کو بتاتا ہے کہ باپ کے ساتھ کیسے رہے، باپ کی کیسے عزت کرے، باپ کی کیسے خدمت کرے، باپ کو یہ بتاتا ہے کہ بیٹے کے حقوق کیسے ادا کرے، بیٹے کی تربیت کیسے کرے، بیٹے کی پرورش کیسے کرے۔ یہ بہت بنیادی نقطہ ہے کہ اسلام میں اور دنیا کے جو دوسرے قانون ہیں، جو دوسرے نظام ہیں، وہ ٹکراؤ کی صورت پیدا کرتے ہیں، لیکن اسلام ٹکراؤ کی صورت نہیں پیدا کرتا۔ اسلام دونوں کو، دونوں فریق کو، چاہے یہ فریق ہو چاہے وہ فریق ہو، ان کے واجبات بتاتا ہے، دوسروں کے حقوق بتاتا ہے، تاکہ ٹکراؤ پیدا نہ ہو اور جو ہے صلح مصالحت کے ساتھ، اچھائی کے ساتھ جو ہے دنیا کی گاڑی چلتی رہے۔ دوسری بات یہ تھی۔ اس تعلق سے تیسرا اہم نقطہ یہ ہے، تمہیدی نقطوں میں تیسرا اہم نقطہ یہ ہے کہ آپ لاکھ قانون بنا لے جائیں، مزدوروں کے حقوق کی ہم بات کر رہے ہیں، آپ لاکھ قانون بنائیں، چارٹر لے کر آئیں، اقوام متحدہ کیوں نہ قانون بنا ڈالے، آپ مزدوروں کا عالمی دن بھی منائیں، انٹرنیشنل ڈے بھی آپ گھوشت کر دیں، سب کچھ کر لیں، اگر ایک چیز نہیں ہے تو کبھی بھی کسی کا حق ادا نہیں ہوگا۔ وہ چیز کیا ہے؟ ایمان، اللہ پر ایمان، اس بات پر ایمان کہ انسان کو مرنا ہے، مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیا جانا ہے، اور جو کچھ ہم نے دنیا میں کیا ہے، اگر آپ نے کسی کے ساتھ ظلم کیا ہے، رتی برابر، فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، جس نے ذرہ کہتے ہیں جو ہم دیکھتے ہیں کھڑکی میں، جب دھوپ آتی ہے تو آپ کے سامنے، نگاہوں کے سامنے کچھ اڑتا ہوا نظر آتا ہے، وہ ذرہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اگر اس دنیا میں کسی نے ذرہ برابر نیکی کی ہوگی، اگر آپ نے مزدور کے ساتھ انصاف کیا ہے، اس کے ساتھ اچھا برتاؤ کیا ہے، اس کے حقوق ادا کیے ہیں، آپ دیکھ لیں گے۔ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، اگر آپ نے مزدور پر ظلم کیا ہے، اس کے ساتھ زیادتی کی ہے، اس کا حق مارا ہے، آپ دنیا کے قانون سے بچ سکتے ہیں۔ میں یہی سمجھانا چاہتا ہوں، یہی کہنا چاہتا ہوں کہ آپ دنیا کی عدالتوں سے بچ سکتے ہیں، آپ مزدور کو مار کے، اس کا حق مار کے، اس کی تنخواہ مار کر آپ پولیس کو رشوت دے سکتے ہیں، آپ وکیل کو کھلا سکتے ہیں، یہاں تک کہ شاید آپ جج بھی خرید سکتے ہیں، سب کچھ کر سکتے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ کی عدالت میں کوئی رشوت نہیں چلے گی۔ رتی رتی، اگر آپ نے مزدور کا حق مارا ہے، اسے ستایا ہے، پریشان کیا ہے، اس کی طاقت سے زیادہ کام لیا ہے، یہ تمام باتوں میں سے کچھ بھی اگر آپ نے کیا ہے، قیامت کے دن ہم میں سے کوئی بھی آدمی اللہ تعالیٰ کے انصاف سے بچ نہیں پائے گا۔ اب یہ تین بنیادی باتیں تھیں، آگے بڑھتے ہیں، میں صرف چند پوائنٹس آپ کے سامنے رکھوں گا کہ ہمیں مزدوروں کے کیسے حقوق ادا کرنے ہیں، کیا کرنے ہیں۔ سب سے پہلی بات یہ ہے، اختصار کے ساتھ، سب سے پہلی بات یہ ہے جو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ذکر کی ہے، جو ہمارے ذہن میں رہنی چاہیے، یہ اسلام کا ایک قانون ہے، بہت ساری چیزوں میں، جہاں شرعی واجبات میں بھی یہی بات ہے، دنیا کے کاموں میں بھی وہی بات، کہ کسی بھی انسان سے اتنا ہی کام لینا ہے جتنی وہ طاقت رکھتا ہو۔ آپ صرف انسان نہیں ہیں، اگر آپ مالک ہیں کسی بھی کارخانے کے، کسی بھی کام کے، آپ ذہن میں رکھیے، آپ صرف انسان نہیں ہیں، آپ مسلمان ہیں، آپ مسلمان ہیں، اور اسلام کا ایک بنیادی قانون یہ ہے، جہاں شرعی واجبات کے تعلق سے بھی یہی قانون ہے، لیکن مزدوروں کے تعلق سے بھی وہی قانون فٹ آتا ہے، موافق ہے، کہ لا تکلف نفس الا وسعها، کسی انسان کو، کسی جان کو اس کی طاقت سے زیادہ کام نہیں دیا جائے گا۔ یہ مزدوری کرانے کا بنیادی نقطہ ہے۔ اگر آپ کے یہاں کسی بھی قسم کی مزدوری، کسی بھی قسم کی جاب ہو رہی ہے، تو آپ کو ایک انسان ہونے کی حیثیت سے، اور اس کے بعد ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے دیکھنا چاہیے، کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ آپ اپنے مزدور سے، طاقت سے زیادہ کام لے رہے ہیں۔ اگر ایسا کر رہے ہیں تو گویا کہ آپ
ایک مزدور کے حق کو پامال کر رہے ہیں، آپ اسلامی تعلیمات کی مخالفت کر رہے ہیں. اگرچہ آپ نماز پڑھنے، تفصیلات میں نہیں جاؤں گا، اگرچہ آپ نماز پڑھنے والے ہوں، روزہ رکھنے والے ہوں، لیکن آپ نے ایک بندے کا حق مارا ہے. ایک بات تو یہ، اسی تعلق سے ایک حدیث ہے. دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، جیسا کہ میں نے شروع میں اشارہ کیا کہ آج انسانیت مزدوروں کے حقوق کے بارے میں بات کر رہی ہے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے صدیوں پہلے، 1400 سال پہلے تقریباً، جو ہے بنیادی مزدوروں کے قانون بتا دیے تھے. ایک حدیث میں آپ نے فرمایا کہ تمہارے جو نوکر ہیں، ان اخوانکم خوالکم، کہ تمہارے جو نوکر ہیں تمہارے بھائی ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو تمہارے ماتحت رکھا ہے، وہ تمہارے بھائی ہیں، ان کو بھائی کہا. اور یہ کہ وہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے ماتحت رکھا ہے، تو اگر کسی کا بھائی اس کی نگرانی میں، اس کی ماتحتی میں ہو، اس کے یہاں کام کرتا ہو، تو کیا کرے؟ فَلْيُطْعِمْهُ مِمَّا يَاكُلْ، جو خود کھاتا ہے وہی کھلائے. وَلْيُلْبِسْهُ مِمَّا يَلْبَسْ، جو پہنتا ہے وہی پہنے. اور آگے آپ نے فرمایا وَلَا تُكَلِّفُوهُمْ مَا يَغْلِبُهُمْ، ان کو ایسا کام نہ دو جو کام وہ نہ کر سکیں، جو ان کی طاقت سے باہر ہو، جو بوجھ نہ اٹھا سکیں. آگے آپ نے فرمایا فَإِن كَلَّفْتُمُوهُمْ مَا يَغْلِبُهُمْ، اگر ایسا ہے کہ آپ نے کوئی ایسا کام ان کو دے دیا ہے، دیکھیے وہ کام چاہے وہ اٹھانے والا کام ہو، چاہے وہ ذہنی کام ہو، چاہے جسمانی طاقت کا کام ہو، چاہے ذہنی طاقت کا کام ہو، دونوں صورتوں میں آپ نے فرمایا کہ اگر تم نے ان کو ایسا کام دیا ہے جو ان کے طاقت سے زیادہ ہے، ان کے جو ہے قوت سے زیادہ ہے، سنبھالنے کا ان کو جو ہے سکت نہیں ہے، تو ایسی صورت میں کیا کرنا ہے؟ فَأَعِينُوهُمْ، تم ان کی مدد کرو کسی بھی انداز میں. اس کا اگر تم کو وہ کام کروانا ہی ہے تو کام کرنے میں، کام کروانے میں ان کی مدد کرو. تو پہلی بات مزدوروں کے حقوق کے تعلق سے یہ تھی کہ ہم ان کو وہی کام دیں گے جو کام وہ کر سکتے ہیں، ان کی طاقت سے زیادہ ہم کام شریعت کی روشنی میں نہیں دے سکتے. دوسری بات یہ ہے، جس میں لوگ بہت زیادہ ڈانڈی مارتے ہیں، گھپلا کرتے ہیں، دھوکہ دیتے ہیں، کہ آپ کو ایگریمنٹ بنانا ہے. آپ اگر اپنے یہاں کسی مزدور کو رکھتے، مسئلہ یہی ہے کہ ہم اسلام کا نام بہت لیتے ہیں، ہم حقوق کا نام بہت لیتے ہیں، ہم جو ہے جنت جہنم کا ذکر بہت زیادہ کرتے ہیں، لیکن جب کرنے کی باری آتی ہے سماج میں، سماج میں رہنے کی باری آتی ہے، کاروبار کرنے کی، نوکری کرنے کی باری آتی ہے، تو ہم اسلامی شریعت پر جو ہے کما حقہ عمل نہیں کرتے. تو آپ کو دوسرا پوائنٹ کرنا کیا ہے کہ آپ کو اپنے مزدور کے ساتھ ایگریمنٹ بنانا ہے. کس بات کا ایگریمنٹ آپ بنائیں گے؟ کہ وہ کام جو آپ اس سے لینا چاہتے ہیں وہ کام کون سا ہے، کتنا کام ہے وہ. پہلی بات یہ، اس ایگریمنٹ میں پہلی بات یہ کہ وہ کام کیا ہے. بہت سارے لوگ جو ہے، میں تفصیل میں نہیں جاؤں گا، آپ لوگ اس سے زیادہ تمام باتیں جانتے ہیں، کہ بہت سارے لوگ ایک کام بول کے کسی مزدور کو اندر داخل کرتے ہیں، اس کے بعد ہر کام اسی سے لیا جاتا ہے. یہ طریقہ جو ہے غلط ہے. آپ کو جو کام اس سے لینا ہے اس کو ایگریمنٹ پہ لکھیے، ایک بات یہ. اس ایگریمنٹ کی دوسری بات یہ ہے کہ اس کو کتنے دیر تک کام کرنا ہے. اس کو ایک تو یہ کہ کتنے مہینے کام کرنا ہے، کتنے سال کام کرنا، اس کا ایگریمنٹ بھی بنایا جائے، اور دن میں اس کی ڈیوٹی کتنے گھنٹے کی ہوگی، اس بات کو بھی ایگریمنٹ میں ذکر کیا جائے، کیونکہ انسان کے وقت کی قیمت ہے. آپ کے یہاں کوئی بندوا نہیں ہے، وہ غلام نہیں ہے، وہ انسان ہے آپ کی طرح. اس کے بعد اس کے خاندان کی ذمہ داریاں ہیں، اس کی اپنی جسمانی ذمہ داریاں ہیں، شخصی ذمہ داریاں ہیں. تو اس لیے اس ایگریمنٹ میں آپ ذکر کریں گے کہ اس کو کتنا گھنٹہ کام کرنا ہے. تیسری بات یہ ہے کہ آپ ذکر کریں گے اس ایگریمنٹ میں کہ آپ اس کو مزدوری کتنا دیں گے، اس کی تنخواہ کتنی ہوگی، آپ ایگریمنٹ میں ذکر کریں گے. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان تمام باتوں کی دلیل کیا ہے؟ ان تمام باتوں کی دلیل جو ہے اللہ تعالیٰ کا یہ قول ہے سورہ مائدہ آیت نمبر 1، کہ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یا ایہا الذین آمنوا اوفوا بالعقود، کہ اے ایمان والو آپس میں جو معاہدہ ہو اس کو پورا کرو، جو ایگریمنٹ ہے اس کو پورا کرو. تو آپ چھپ کر جو ہے اپنے ذہن میں ایگریمنٹ مند بنائیے. لوگ اپنے ذہن میں معاہدہ رکھتے ہیں کہ اس کے ساتھ یہ کام، اس سے یہ کام لینا، اس سے یہ کام لینا. کہیں گے کہ ہم 8 گھنٹہ آپ سے ڈیوٹی لیں گے لیکن 12 گھنٹہ لے رہے ہیں. میں تفصیلات میں نہیں جاؤں گا، لیکن جو ہے یہ عقد میں آپ عقد بنائیے تاکہ معاملہ جو ہے بہت ہی واضح اور کلیئر رہے. اس میں آپ اس کو متعین کیجئے کام کیا ہوگا، ڈیوٹی کتنے گھنٹے کی ہوگی، آپ اس کو تنخواہ کتنی دیں گے. تیسری بات جو بہت اہم مسئلہ ہے، تیسری بات یہ ہے
कि आप वक्त पर उसको तनख्वाह दे देंगे, उसकी जो मजदूरी है, उसकी जो तनख्वाह है, जो भी चाहे महीने की तनख्वाह हो, वो रोज़ की मजदूरी हो, साल में एक दफ़ा देते हो, जो भी आपकी मजदूरी आपने उसको मुतय्यन किया उसके लिए मजदूरी, वो मजदूरी आप अदा करेंगे। इस ताल्लुक़ से बहुत सारी हदीसें हैं जो हमारे लिए जो है ताज़ियाना, जो हमारे लिए हमें जो है एहसास दिलाती हैं कि हम जुल्म ना करें। एक बहुत मशहूर हदीस है सुनन इब्ने माजा की, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आतुल अजीर अजरहु कब्ल अन यजिफ अरकहू, कि मजदूर को उसकी मजदूरी उसका पसीना खुश्क होने से पहले दे दो, मजदूर को उसकी मजदूरी पसीना सूखने से पहले दे दो। यह है कसौटी, अपने आप को तौलिए कि आप कैसे मालिक हैं, आप कैसे कारखानादार हैं, आप कैसे दुकानदार हैं। यानी कहने का मतलब, जो आपने वक्त रखा है कि महीने में तनख्वाह देनी है, तो जो भी दिन आपने मुतय्यन किया है तनख्वाह देने का, उस दिन आपको तनख्वाह दे देनी चाहिए। इल्ला ये कि आप मजबूर हो जाए, बात अलग है, आपको नुकसान हो जाए, पैसा जेब में नहीं है किसी वजह से, वो मसला अलग है। लेकिन अगर पैसा आपके पास है तो उसका पसीना खुश्क होने से पहले, यानी कोई मुतय्यना जो भी वक्त आपने उसको दिया है, आप उस मौके पर उसको तनख्वाह दे देंगे, टाल मटोल नहीं करेंगे। एक और हदीस सुनिए सही बुखारी की, इस ताल्लुक से कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला फरमाता है, यानी हदीस कुदसी है, कि अल्लाह ताला फरमाता है क़यामत के दिन तीन लोग ऐसे होंगे जो मेरे सामने पेश होंगे और उनका मुकदमा मेरे सामने पेश होगा और मैं उनसे जराह करूँगा। अल्लाह ताला फरमाता है कि तीन लोग ऐसे होंगे जो अल्लाह ताला की जनाब में क़यामत के दिन पेश होंगे, अल्लाह ताला उनसे जराह करेंगे। पहला आदमी वो रजुलुन आताबी सुम्मा गदर, पहला आदमी वो जो ये अल्लाह ताला की कस्में खाता है, किसी भी मामले में अल्लाह की मेरी कस्में खाता है कि मैं ये काम कर दूंगा, मैं तुमको तनख्वाह दे दूंगा, मैं तुम्हारा पैसा लौटा दूंगा, कोई भी वादा अल्लाह ताला के नाम पर करता है, सुम्मा गदर, उसके बाद वो धोखा देता है, वादे को पूरा नहीं करता, तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन ऐसे आदमी से जरा करेगा। दूसरा आदमी वो रजुलुन बा हुर्रन फ़अकला समनहू, कि एक आदमी ने किसी आज़ाद इंसान को ग़ुलाम बनाकर बेच दिया और उसका पैसा उसकी कीमत खा गया, वो सिस्टम ख़त्म है, उसकी बात नहीं करते। अब ये तीसरी बात जो हमारे मौजू से मुताल्लिक़ है कि आपने फरमाया व रजुलुन इस्तअजरा अजीरन, कि एक आदमी किसी इंसान को, किसी आदमी को मजदूर रखता है, फस्तौफा मिनहू, उससे पूरा पूरा काम लेता है, वलम युति ही अजरहू, लेकिन उसकी तनख्वाह उसकी मजदूरी उसको नहीं देता, तो ऐसे आदमी से अल्लाह ताला बजाते खुद क़यामत के दिन झगड़ा करेगा, जरा करेगा, पूछेगा तुमने जुल्म क्यों किया, तुमने मजदूरी उसकी क्यों नहीं दी। तो ये जो है मामला बहुत ही ख़तरनाक है, इसलिए हमें अपना मुहासबा करना चाहिए कहीं ऐसा जुल्म हम तो नहीं कर रहे हैं। देखिए इसी ताल्लुक से छोटी सी बात यह है, मतलब अहम पॉइंट ये है कि कभी कभी ऐसा होता है कि हम काम ज़्यादा लेते हैं, ये भी मज़दूर का हक है, कि बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि लोग काम ज़्यादा लेते हैं और मज़दूरी कम देते हैं, काम ज़्यादा लेते हैं और मज़दूरी कम देते हैं। अल्लाह ताला ने ऐसे लोगों के बारे में फरमाया है, आयत आम है लेकिन इस मसले में भी फिट आती है। अल्लाह ताला ने सूरह मुतफ़िफ़ीन में फरमाया वैलुल लिल मुतफ़िफ़ीन, तबाही उन लोगों के लिए जो नाप तौल में कमी करते हैं, अल्लज़ीन इज़्तालू अलन नास यस्तौफून, जब वो लोगों से तौल के लेते हैं तो यस्तौफून पूरा लेते हैं, जब लेते हैं काम तो पूरा काम लेते हैं, वइज़ा कालूहुम औ वज़नूहुम युख़सिरून, लेकिन जब वज़न करके देते हैं या तौल के देते हैं तो कम देते हैं। ये मजदूरी के ताल्लुक से भी है कि आप मजदूर से काम पूरा लें लेकिन उसकी तनख्वाह, उसकी उजरत, उसकी मजदूरी कम दें, उसके काम से कम दें, तो आप भी इस वईद में शामिल हैं। ऐसे लोगों के बारे में अल्लाह तबारक तआला ने इरशाद फरमाया अला यदुन्नु उलाइक अन्नहुम मबऊसून, क्या ये लोग ये यकीन नहीं करते अन्नहुम मबऊसून, के मरने के बाद इनको दोबारा ज़िंदा किया जाएगा, लियौमिन अज़ीम, एक बहुत बड़े दिन के लिए, यौम यकूमुन नास लिरब्बिल आलमीन, जिस दिन लोग अल्लाह ताला की जनाब में खड़े होंगे, हिसाबो किताब के लिए खड़े होंगे। तो अगर आप किसी मजदूर को रखते हैं तो जितना काम लेते हैं तनख्वाह भी उसी एतबार से दीजिए,
ایسا نہ ہو کہ آپ 10,000 کا تو کام کروائیں آپ اس کو 8,000 دیں یا 20,000 کا کام کروائیں اس کو آپ صرف 12,000 دیں اور اس کو ترخاتے رہیں تو یہ ظلم ہے یہ غلط ہے ایک اور پوائنٹ یہ ہے مزدوروں کے تعلق سے ان کے حقوق کے تعلق سے کہ ایک اہم بات یہ ہے کہ مزدور بھی آپ کی طرح انسان ہے آپ اس کی عزت کریں یہ بات ضمناً آ چکی ہے لیکن دوبارہ دہراتا ہوں کہ مزدور آپ کی طرح انسان ہے یہ بہت بڑی بات ہے مزدور انسان ہے آپ ایک انسان ہونے کے ناتے اس کی عزت کریں اللہ تبارک و تعالی نے سورہ اسراء آیت نمبر 70 میں رشاد فرمایا وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم ہم نے بنی آدم کو آدم کی اولاد کو عزت دی ہے اسے مکرم کیا ہے تو تمام انسان مکرم ہیں کسی کو کسی پر کوئی فضیلت نہیں ہے اگر کسی کو کسی پر فضیلت ہے تو تقویٰ کی وجہ سے اس لیے ٹھیک ہے اللہ تعالی نے آپ کو پیسے والا بنایا ہے مزدور کے پاس کام کرنے والے کے پاس اتنا پیسہ نہیں ہے لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ایک انسان ہونے کے ناتے آپ اس کی عزت نہ کریں کم سے کم ایک انسان ہونے کے ناتے آپ اس کی عزت کریں آپ اس کو گالی نہیں دیں گے آپ اس سے مار پیٹ نہیں کریں گے بلا وجہ آپ گالی نہیں دیں گے آپ اس کو تانا نہیں دیں گے تمام باتیں اس میں شامل ہیں آگے بڑھتے ہیں ایک نقطہ یہ مزدوروں کے حقوق کے تعلق سے یہ ہے کہ ہمیں مزدور کے سامنے گھمنڈ نہیں دکھانا چاہیے ہمیں مزدور کے سامنے گھمنڈ اپنے پیسے کا نہیں دکھانا چاہیے کیونکہ اس سے مزدور کا دل دکھتا ہے اور اگر آپ ایسا کرتے رہیں گے تو ہو سکتا ہے کہ آپ کے تعلق سے مزدور کے دل میں دشمنی پیدا ہو جائے یہ تو ایک انسانی آپ کی ذمہ داری بھی ہے کہ آپ کسی کو حقیر نہ جانے اور ساتھ ساتھ میں یہ نقطہ بھی ہے کہ اگر آپ نے مزدور کو حقیر جانا اور ایسے کتنے سارے واقعات ہوتے رہتے ہیں کہ اگر آپ نے کسی کام کرنے والے کو حقیر جانا تو اس کے دل میں آپ کے تعلق سے دشمنی پیدا ہو جائے گی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر اللہ تعالیٰ انسان کو کسی چیز کا ذمہ دار بناتا ہے اور وہ ان کی ذمہ داریوں کو پورا نہیں کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی ضرورتوں کو روک لے گا اسی طرح ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر کوئی انسان اللہ تعالیٰ کے لیے تواضع اختیار کرتا ہے اللہ تعالیٰ کے لیے جو ہے لوگوں کے سامنے انکساری اور خاکساری اختیار کرتا ہے مزدوروں سے نرمی میں بات کرتا ہے ان کے سامنے گھمنڈ کا اظہار نہیں کرتا بڑھ چڑھ کر بات نہیں بناتا تو اللہ تعالیٰ ایسے انسان کو بلندی عطا کرے گا آپ کی دولت میں اور اضافہ ہوگا اگر مزدوروں کے ساتھ آپ کا برتاؤ بہتر ہے تو آپ کی دولت میں آپ کی عزت میں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اور اضافہ کرے گا اس کے بعد چند باتیں اور آپ کے سامنے رکھ کے میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں بہت ہی اختصار کے ساتھ کہ ایک اہم نقطہ مزدوروں کے تعلق سے ان کے حقوق کے تعلق سے یہ ہے کہ ہمیں عدل و انصاف سے کام لینا چاہیے ہر معاملے میں عدل و انصاف سے میں گناتے ہوئے چلتا ہوں کہ ہر معاملے میں عدل و انصاف سے کام لینا چاہیے کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں عدل و احسان کا حکم دیا مشہور آیت ہے کہ ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان کہ بے شک اللہ تعالی عدل کا انصاف کرنے کا اور حسن سلوک کا حکم دیتا ہے تو مزدوروں کے تعلق سے عدل کیا ہے انصاف کیا ہے انصاف یہ ہے کہ آپ مزدوروں کے درمیان بھی انصاف کریں اگر آپس میں جھگڑا ہو جائے ان کے درمیان تو بھی آپ انصاف سے کام لیں انصاف یہ ہے کہ جس کا جو کام ہے اسی کام میں اسے لگائیں اور جیسا اس نے کام کیا ہے اسی اعتبار سے اسے مزدوری دیں اگر اس نے کام اچھا کر کے دیا ہے تو آپ بڑھا کے کم سے کم مزدوری دے سکتے ہیں تو اس کی آپ قدر کریں یہ انصاف میں سے ہے کہ آپ مزدور کے مزدوری کی قدر کریں اسی طرح اگر آپس میں تمام انسان برابر نہیں ہوتے اگر ان میں کچھ فرق ہے ان کی طاقت کے لحاظ سے ان کے ہنر کے لحاظ سے تو اس فرق کی بھی آپ رعایت کیجئے اگر ان کے یہاں کوئی کمزوری ہے کوئی بیمار پڑتا ہے اس میں تمام باتیں داخل ہیں کہ اگر کوئی انسان بیمار پڑتا ہے مزدور آپ کے یہاں بیمار پڑتا ہے اس کا لحاظ کیجئے اسے بیماری کی چھٹی دیجئے اس کے علاج کے لیے اگر آپ سے ہو سکتا ہے تو آپ کچھ کیجئے تمام باتیں اس میں آتی ہیں اسی طرح اس میں یہ بات بھی آتی ہے کہ آپ جو ہے مزدور کے بارے میں جب کوئی آپ اندازہ لگائیں کہ اس کا کام کیسا ہے تو آپ تعصب کا شکار نہ ہوں آپ بلکہ موضوعیت کے ساتھ یعنی جو ہے آپ بہت ہی دیانتداری کے ساتھ غیر جانبداری کے ساتھ جو ہے اس کے بارے میں اندازہ لگائیں کہ وہ کام کرنے میں کیسا ہے اسی طرح اس میں یہ کہ آپ اس کو چھٹی دیں تمام باتیں اس کی شرعی دلائل بھی ہیں بات چونکہ وقت ختم ہو گیا اس لیے میں گنا رہا ہوں کہ آپ اس کو چھٹی دیں ماہانہ چھٹی سالانہ چھٹی اور ہفتے کی چھٹی ایک یہ بات اور ایک اہم بات مزدوروں کے حقوق کے تعلق سے یہ ہے جو ہم مسلمانوں کو کم سے کم مسلمان مزدوروں کے ساتھ کرنا چاہیے
ان کی شرعی واجبات کا وقت ہے، نماز کا ٹائم ہے، تو اگر آپ مسلمان ہیں تو یہ آپ کے لیے ضروری ہے، مسلمان مزدور کے حق میں یہ شامل ہے، آپ اس کو نماز کا وقت دیں۔ اور اس کے علاوہ ایک عام جو ہے نصوص یہ ہیں، یہ عام تعلیمات جو اسلام کی ہیں، کہ ہم قولوا للناس حسنا، کہ ہم مزدوروں کے ساتھ اچھے انداز میں، نرم لہجے میں بات کریں۔ اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ آل عمران میں ارشاد فرمایا، والکاظمین الغیظ، ان کی تعریف کی ہے جو غصے کو پی جاتے ہیں، غصے کو جو ہے وہ کم کر لیتے ہیں۔ اگر ہمیں غصہ بھی آ جائے کسی مزدور پر تو ہمیں اپنے غصے کو پی جانا چاہیے اور اپنے مزدور کو معاف کر دینا چاہیے۔ اسی پر میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی نبی الکریم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔